अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। मैं हूं आपके साथ शुमाइला। शतकाबिज इसराइली फौज का गजा पर वहशियाना बमबारी का आज छठा रोज है। शोहदा की तादाद 1200 से तजावुज कर गई है, जबकि हजारों की तादाद में फलस्तीनी जख्मी हैं। गजा में जंगबंदी का फौरी मुतालबा किया गया है। अरब लीग की जानिब से और इसराइली फौज की जानिब से फास्फोरस बमों से हमले किए जा रहे हैं। पाकिस्तान ने भी अक़वाम मुत्तहिदा से फ़लस्तीन में फौरी जंगबंदी का मुतालबा कर दिया है। पाकिस्तान ने गजा में इसराइली हमलों की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। दफ्तर ख़ारजा की जानिब से एक बयान में यह कहा गया है कि मकबूजा कश्मीर में भी इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, वहाँ भी इस सूरत हाल का नोटिस लिया जाना चाहिए। ये भी कहा गया है कि मशरिक़ वुस्ता में क़याम अमन वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। इसके अलावा इसराइली जारहियत पर हमास की कार्रवाइयाँ भी जारी हैं और अब तक 1300 इसराइली हलाक हो चुके हैं। पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा की जानिब से ये कहा गया है, ये मुतालबा किया गया है कि फ़लस्तीन के साथ साथ कश्मीरी मुसलमानों पर भी जो जुल्म सितम ढाए जा रहे हैं मकबूजा कश्मीर में, इसका भी नोटिस लिया जाना चाहिए और इसको भी रोकना चाहिए। तो अब ये सवाल पैदा होता है कि क्या अब इस मौके पर सुनवाई होगी? उम्मत मुस्लिमा मुसलमानों के साथ जिस तरह के वहशियाना सलूक किए जा रहे हैं, जिस तरह से कत्ल व गारत गरी की जा रही है, इस मामले पर मुत्तहिद होंगी और ये सूरत हाल कुछ बेहतर होगी या फिर ये मामला तूल पकड़ता जाएगा? इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। साथ ही साथ एक अहम अदालती कार्रवाई की भी बात होगी। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने 70 तोला सोना कमेटी केस में ये रिमार्क्स दिए हैं कि रियासत करप्शन और स्मगलिंग में मुआवनत करती है। ये भी कहा कि पुलिस किराए की पुलिस से बन गई है। इस केस में अदालत ने गैर मेयारी तफ्तीश पर प्रोसिक्यूशन पर भी बरहमी का इजहार किया। अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि अवाम को इंसाफ दिलाने में पुलिस का किरदार कितना अहम है और ये किरदार है कैसा, और पुलिस मुल्जिम के साथ हो तो क्या अदालत इंसाफ फराहम कर सकती है, और क्या अहम इदारों की जानिब से ख़ास तौर पर अदालतों की जानिब से इदारों पर जो बरहमी का इजहार किया जाता है, इदारों को इससे कोई फ़र्क पड़ता है या नहीं पड़ता? और ये दोनों इदारे यानी अदालतें भी और जो पुलिस का अहम इदारा है, अगर इनमें हम आहंगी ना हो तो आवाम को इससे कितना नुकसान पहुंचता है, इस पर भी हम डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ मुल्क में जारी जो सियासी हलचल है उस पर भी बात होगी। तहरीक इंसाफ खुद इंसाफ के कटहरे में है, काफ़ी मुश्किलात का उसको सामना है। दूसरी जानिब आसिफ अली जरदारी ने भी, जैसे कि हमने कल भी बात की, तो उन्होंने कहा कि हम बताएंगे कि दुश्मन कौन है और दुश्मनों से हम खुद निमटेंगे, भारी अक्सरियत से हम कामयाबी हासिल करेंगे। फिर साथ ही साथ मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ भी वतन वापस आ रहे हैं। इस हवाले से भी भरपूर तैयारियां की जा रही हैं और उनकी वापसी की जो खबरें सामने आई उसके बाद जो दीगर सियासी जमातें हैं वो भी खासी मुतहर्रिक हो गई हैं। तो मुल्क में जो सियासी सूरत हाल है वो किस जानिब जा रही है, क्या एक्टिविटीज़ चल रही हैं सियासी जमातों की, इस पर भी आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। अपने मेहमानों से मैं आपका तारुफ करवा देती हूँ। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद काशिफ रफीक हमारे साथ मौजूद हैं, ब्यूरो चीफ लाहौर मुनव्वर भट्ट और ब्यूरो चीफ कराची इम्तियाज़ खान फरहान साहब, आप तीनों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले काशिफ, जो सूरत हाल हम देख रहे हैं, हमने कल भी इस पर डिस्कस किया था, जो फ़लस्तीन की सूरत हाल है और मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल है, मुसलमानों पर जिस तरह से वहशियाना तशद्दुद किया जा रहा है, उनकी नस्ल कुशी की जा रही है, दफ्तर ख़ारजा की जानिब से ये मुतालबा किया गया है कि इसको फौरी तौर पर बंद होना चाहिए। आपको लगता है कि कोई सुनवाई होगी, उम्मत मुस्लिमा इस बार मुत्तहिद होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुमाइला, अगर हमारी कोई सुनवाई होनी होती तो हो चुकी होती। अक़वाम मुत्तहिदा के सामने, इंसानी हकूक़ की तंजीमों के सामने, आलमी बिरादरी के सामने, ताकतवर ममालिक के सामने मसला फ़लस्तीन और मसला कश्मीर कोई आज कल साल 2 साल 10-20 साल का नहीं है। इनको तो तकरीबन सदी के करीब होने वाला है। 70 साल से हम इस मामले में फंसे हुए हैं। कश्मीर के मामले को आप ले लें कि जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ उस वक़्त से ये कॉन्फ्लिक्ट हमारे सर पे है। फ़लस्तीन के मसले को कई दहाइयाँ गुजर गई। यासिर अराफात सारी ज़िंदगी इसी जद्दोजहद में गुजर गए कि कोई नेगोशिएशन हो जाए, कोई मुज़ाकरात के ज़रिए मामला ठीक हो जाए। और एक फॉर्मर प्रेसिडेंट अमेरिका के थे जो बुश साहब, बड़े बुश साहब, उस तौर से ये सारे मामला चल रहे हैं। हल हुआ नहीं हुआ। देखिए, हल इसलिए नहीं हो सकता कि इसराइल जो है उसकी पाकिस्तान तो नहीं, लेकिन बाकी जो दुनिया के दीगर बड़े ममालिक हैं उनकी मईशत में उसके पंजे गाड़े गए हैं। वो इतना इन्फ्लुएंस कर चुका है कि वो उन ममालिक को हिलने नहीं देता।
جو مسلمان ممالک جو ہے جو اثر انداز ہو سکتے تھے نیگوسیشن میں، معاملات میں، چیزوں میں، ان کی معیشت بھی اسرائیل کے ہاتھ میں ہے۔ ابھی کچھ ہی روز قبل کی بات ہے کہ ایک بیان سامنے آیا تھا اسرائیل کے وزیر خارجہ کی جانب سے کہ وہ سعودی عربیہ کے ساتھ امن معاہدے کے لیے بڑے کلوز جا چکے ہیں۔ بالکل ترکی ان کا سفارتخانہ کھول چکا، باقی جو دیگر مڈل ایسٹ کے ممالک ہیں وہ ان کو ایکسس دے چکے۔ آپ مجھے بتائیں کہ کس ملک نے کردار ادا کرنا تھا اس معاملے کے اوپر؟ اس مسئلے کا حل تو بڑا سادہ سا ہے، لیکن ہم کرنا ہی نہیں چاہتے۔ مسلم امہ ڈویژن کا شکار ہے، ہر کسی کو لگتا ہے کہ ہم اسرائیل کے ساتھ ٹکر کیوں لیں، ہم امریکہ کے سامنے کیوں کھڑے ہوں۔ تمام مسلم امہ کے ممالک اگر ان کی اتنی ہی مجبوری ہے اسرائیل کو تسلیم کرنا، تو وہ تمام ایک نقطے کے اوپر آ جائیں اور کہیں کہ ٹھیک ہے ہم آپ کو اسرائیل کو تسلیم کرنے کو تیار ہے، آپ اس کی ٹیریٹوریل تقسیم کو صحیح کر دیجئے، جی قبلہ اول جو ہے اس کو آزاد کر دیجئے، اس کو فلسطین کا حصہ بنا دیجئے، اور آپ اپنی ٹیریٹری ڈیفرنٹ کر لیجئے، تو آپ اپنے ملک بنا کے بیٹھے، ہم اپنا نظام بنا کے بیٹھتے ہیں۔ صحیح، اس بات پہ ہی ایگری کر لیتے ہیں کہ آپ پہلے اس فلسطین کا مسئلہ حل کر لیجئے، اس کے بعد ہم آپ کو تسلیم کر لیں گے، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ پاکستان نے بھی تو یہی کہا کہ آپ فلسطین کے ساتھ اپنے معاملہ ٹھیک کر لیں، فلسطین کا معاملہ حل کر لیں، اس کے بعد ہمیں کوئی اعتراض نہیں، ہم آگے نیگوسیشن کو لے کے جا سکتے ہیں۔ صحیح، میرا مدعا یہ ہے کہ دیکھیں اسرائیل کو تسلیم نہ کرنے کے پیچھے ہرڈل تو ایک ہے کہ آپ فلسطین کے ساتھ اپنا کانفلکٹ سیٹل کیجئے، مسلمانوں کا قبلہ اول اس کو آپ ریلیز کیجئے، اس کی بے حرمتی مت کیجئے۔ بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک، یہاں پہ ظلم یہ ہے کہ ہم وہ مسلم ممالک ہمارے وہ کتاب کی بے حرمتی جی کرتے کاشف، ہیں، آقا دو جہاں صلی اللہ صحیح، علیہ وآلہ وسلم کی توہین کرتے ہیں، اور اس کے بعد ہمارے قبلہ اول کی توہین کرتے صحیح، ہیں، لیکن ہم یہ شرائط رکھنے کو تیار نہیں کہ آپ جی ہمارے ان کاشف، عقائد، ان مراکز کی توہین نہ کیجئے بالکل، اور اس کے بعد آگے چلیے۔ بالکل تو ٹھیک، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی مسلم امہ اگر اکٹھی ہو کے اس بات کو سیریسلی لے تو اس فلسطین مسئلے کا مسئلہ کوئی اور نہ کوئی کشمیر حل کا نکل مسئلہ حل سکتا ہے۔ ہونے کا ٹھیک ہے، کوئی اس پہ منور صاحب کا موقف لیتے بالکل ہیں۔ نکل منور سکتا صاحب، ہے۔ آپ کو بھی ایسے لگتا ہے کہ کچھ معاشی مجبوریاں ہیں جس کی وجہ سے یہ مسائل آج تک حل نہیں ہو پائے ہیں؟ دیکھیں یہ معاملہ اس طرح نہیں ہے جس طرح کہ پیش کیا جا رہا ہے۔ قبلہ اول جو ہے وہ صرف مسلمانوں کے لیے مقدس نہیں ہے، بلکہ وہ عیسائیوں اور یہودیوں کے لیے بھی اتنا ہی مقدس ہے۔ اور یہاں پہ جب جس کا بھی کنٹرول رہا تو انہوں نے دوسرے جو مذاہب کے لوگ ہیں ان کو چھوٹ دی ہے۔ جس ٹائم پہ یہاں پہ حضرت عمر علیہ السلام کے دور میں جب مسلمانوں کی حکومت تھی تو انہوں نے بھی یہاں پہ یہودیوں اور کرسچنز کے لیے دن مقرر کیے تھے کہ وہ آ کے یہاں پہ اپنی عبادت کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جب اسرائیل آیا تو اسرائیل نے بھی یہاں پہ یہ مسلمانوں اور دوسروں عیسائیوں کو بھی یہاں پہ ان کے لیے دن مقرر رکھے ہوئے تھے اور وہاں پہ وہ آ سکتے۔ یہ قبلہ اول کا معاملہ نہیں، یہ فلسطین کی ٹیریٹری کا معاملہ ہے۔ فلسطین کی ٹیریٹری پہ ناجائز طور پہ قبضہ کیا ہوا اسرائیل نے، اور یہاں جس طرح کہ پاکستان کا انڈیا کے ساتھ معاملہ ہے کشمیر کی ٹیریٹری کے اوپر، یہاں پہ وہی معاملہ اسرائیل اور فلسطین کا ہے۔ اسرائیل نے فلسطین کے بہت سے علاقے وہاں پہ اس نے زبردستی قبضہ کر کے اپنے حدود میں شامل کیے ہوئے، جس کے اوپر فلسطینی جو ہے وہ تقریباً 70-75 سال سے ہی وہ احتجاج کریں، اور اگر آپ کو یاد ہو تو چند سال پہلے تک یہ یہاں پہ معاملہ اس کو اسرائیل نے دبا لیا تھا، لیکن یہ ہے کہ فلسطینی باقی دنیا میں احتجاج کر رہے تھے کہ بھی ان کی جو علاقوں پہ اسرائیل نے قبضہ کیا وہ اس کو جی واگزار کرایا جائے۔ اور اقوام متحدہ میں اس کی قراردادیں موجود ہیں۔ اقوام متحدہ میں ہمیشہ اس بات کی سپورٹ کی ہے کہ یہاں پہ دونوں فریقین جو ہے باہمی مذاکرات کے ذریعے پرامن طریقے سے اس معاملے کو سیٹل کرے، لیکن بات یہ ہے کہ جب ایک فریق طاقتور ہو اور دوسرا کمزور ہو تو پھر ان میں انصاف کی بات نہیں ہوتی۔ جی منور، یہ ایسے ہی وہ اس میں فیوریٹزم کی بات ہوتی ہے، جس کے ساتھ ملکوں کے مفادات وابستہ ہوتے ہیں تو وہ اس کو سپورٹ کر رہا ہوتا ہے۔ صحیح، اور یہاں پہ صحیح، جو تازہ تحریک ہے یہ بھی
بہت زیادہ عرصے چلنے والی نہیں لگ رہی، لیکن اگرچہ اس میں میں پہلے بھی یہ بات کی تھی، آج پھر کر رہا ہوں کہ اگر رشیا کا یوکرین والا معاملہ سیٹل ہو گیا تو جی آپ دیکھیے گا کہ یہاں پہ مزاحمتی تحریک بھی اسی طرح کمزور پڑ جائے گی. ٹھیک لیکن ہے یہ ہے کہ فلسطینیوں کے جو جائز حقوق ہیں ان کو ملنے چاہیے، اور قطعی طور پہ پاکستان جو ہے وہ ان کے ساتھ کھڑا ہے، اور اس بات کا اعادہ پاکستان کے وزیر اعظم نے بھی کر دیا، اسٹیٹ صحیح. آف پاکستان نے بھی کر دیا، اور یونائٹڈ نیشن اور کے کل اندر تو بھی فلسطین سے پاکستان نے یکجہتی کا دن بھی منایا فلسطینیوں جائے گا. ٹھیک ہے امتیاز صاحب، آپ کا جی کیا موقف ہے؟ دفتر خارجہ نے مسئلہ کشمیر اور مسئلہ فلسطین دونوں کے حل کا مطالبہ کیا ہے. دیکھیں ظاہر ہے کہ مسئلہ کشمیر اور فلسطین دونوں کی پیدائش بھی ایک ساتھ، یعنی مسائل کی، فلسطین تو پہلے سے موجود تھا، اسرائیل کی پیدائش اور کشمیر کا جو ایشو آیا تھا کم و بیش ایک ہی اس کا ایرا ہے، اور بہت ساری مماثلت بھی ہے، قبضہ ہے ادھر ہندوستان کا، ادھر اسرائیل کا، وہ بھی ڈیوائیڈڈ ہے، اور یہ ساری چیزیں. لیکن جو بٹ صاحب ایک بات فرما رہے ہیں، بات دیکھیں بالکل صحیح ہے. بیت المقدس دنیا میں شمائلہ واحد جگہ یروشلم ہے جہاں بیت المقدس موجود ہے کہ تینوں مذاہب، اہل کتاب، باقی میں ان کی وہ تھاٹس کی بات نہیں کر رہا، یہودیت، عیسائیت، مسلمان، وہاں پہ آپ کو اللہ اکبر کی صدا بھی آئے گی، چرچ کا گھنٹہ بھی بجتا ہوا آئے گا، دیواریں گریا بھی. دنیا میں ایسا مقام کہیں نہیں ہے کہ تین، یعنی اللہ کی کتابوں کے تین ماننے والے. وہ علیحدہ ہے کہ ظاہر ہے کہ وہ موقوف ہو گئی ہیں کتابیں قرآن کریم کے بعد. قرآن کریم آخری کتاب ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. یہ بھی حقائق ہے، اور دنیا میں شاید ہی کوئی ملک ہوگا اسرائیل کے علاوہ کہ جہاں پہ ہمارے تبرکات، جہاں پر زیارت موجود ہے. سدرۃ المنتہا بیت المقدس کے بالکل قریب ہے، جہاں سے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم عرش پہ تشریف لے کے گئے تھے، شب معراج وہاں پہ ہوئی. اور یہ بات اپنی جگہ صحیح ہے، ایک کو بھی وہ بھی اتنا ہی احترام وہاں پر ہوتا ہے. اور ایک بڑی تعداد، بہت بڑی تعداد مسلمانوں کی اسرائیل کے اندر رہتی ہے، صرف یروشلم میں نہیں، تل ابیب اور بہت سارے جگہوں پر رہتی ہے. اور بالکل اسی طرح تقدس سے ببانگ دول. کیا جب سے یہ واقعہ چل رہا ہے، یہ جو معاملہ ہوا ہے، تو کیا نعوذ باللہ بیت المقدس سمیت اطراف کی یا دوسرے شہروں میں مساجد، کیا وہاں کسی کی جرت ہوئی ہے کہ نماز پہ پابندی لگا سکے یا نماز نہ ہو رہی ہو؟ ہمیں تمام ریالٹی کو لے کر پھر آگے کانکریٹ اسٹائل میں ہم نے آگے چلنا ہے کہ جناب اس میں کون بیچ میں، جو کل ایک بات بٹ صاحب نے کی تھی، ہمیں اس کو بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ انٹرنیشنل مافیاز بھی اس طرح کے معاملات کو کریٹ کرتے ہیں، اکنومیکلی اس کو معاملات کو اپنے ہاتھ. کیا 9/11 ہمیں یاد نہیں ہوتا؟ 9/11 میں کتنا بڑا واقعہ ہوا، وہاں پر جو ہلاکتیں بتائی گئیں تو وہاں ہوئی کہ اتنی ہلاکتیں ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی؟ نہیں ہوئی تھی. وہاں پہ اس بات کے اوپر فلم بنائی امریکہ میں بنائی گئی کہ جوش وہاں پہ مرے نہیں تھے اس کے اندر، جبکہ زیادہ دفاتر ان کے تھے اس کے اندر. ٹوئنس ٹاور کے اندر سب سے زیادہ آمد ہوتے وہ نہیں آئے تھے، اور وہ موجود کیوں، ان کی غیر موجودگی بھی بہت بڑا سوال ہے. تو اس کا مطلب ہے یہ پلاننگ بہت ساری جا کے. کل جو ایک بات میں نے عرض کی تھی کہ ابھی تک دیکھیں فلسطین ایک مملکت کے طور پہ نہیں ہے، لیکن یو این او میں ان کو اسٹیٹس ملا ہوا ہے. ابھی فلسطین کی طرف سے کیوں نہیں یہ معاملہ آ رہا سامنے؟ اب اس میں بہت ساری جذباتی بات ہو جاتی ہے، بہت سارے آپ کو مختلف باتیں کہنے لگیں گے یہ کیوں، لیکن حقیقت یہی ہے وہاں پر بھی گروپ بندی ہے بہت زیادہ. وہاں پر کسی کا کوئی ڈومینیٹڈ ایریا ہے، کسی کا کوئی، اس سے اسرائیل اٹھاتا ہے فائدہ. اب اس میں مجموعی طور پر بالکل ہماری وزارت خارجہ نے جیسے اپنا کردار ادا کیا، اس طرح کاشف جس طرح بات کر رہے تھے بالکل صحیح ہے کہ ہم جس کو لیڈنگ رول پہ دیکھنا چاہتے ہیں تو سعودی عرب کو بھی یہ بات کرنی چاہیے. اور آپ کو آگے اجلاس بلایا تو گیا، عرب لیگ کا دیکھیں اجلاس، OIC کا اجلاس ہوا تھا، اس میں کہا تھا کشمیر کا مسئلہ ہم اٹھائیں گے. یہ میرے خیال 7-8 سال ہو گئے اس بات کو، 6-7 سال کے. اس کے بعد کیا ہوا تھا وہاں پہ، یہاں کیا ہوا؟ بات یہ ہے کہ اسی بنیاد پر جو اکنامی کے معاملات ہیں وہ ہمارے مڈ ایسٹ، ٹرکی، ساری چیزوں کو ملا کے ہم لے لیں نا. اکنامی سے دیکھیں، اکنامی بڑا میٹر کرتی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے.
लेकिन नेचर, वो कहते हैं ना नेचर कैन नॉट बी चेंज, तो नेचर भी बहुत वो करती है, इफेक्ट सही, करती है ठीक कि है। किस कम्युनिटी की क्या नेचर है, किस कम्युनिटी की क्या नेचर है। ठीक है। ये यहूदी और हमारे जो फलस्तीनी स्टेट एक ही है ना भाई उनकी, यानी कि इम्तियाज जब साहब। पहले वहां से निकाल दिए गए थे, यहाँ रहते थे। हमें, मैं कल भी कहा था, आज भी हमें कुरान करीम और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो माहिदात हैं ठीक है इम्तियाज साहब, उसके हवाले से हमें फैसले करने चाहिए और बिल्कुल ठीक रोशनी है, में बिल्कुल ठीक है। एक राह ब्रेक लेनी का चाहिए। वक्त हुआ है, ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो बात करेंगे एक आम फर्द को इंसाफ दिलाने में पुलिस का किरदार कितना अहम है, क्योंकि चीफ जस्टिस ने एक केस में रिमार्क्स दिए हैं कि पुलिस सिर्फ किराए की पुलिस बन गई है। इस पर बात होगी एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अब हम बात करेंगे आवाम को पुलिस पर एतमाद कितना है और इंसाफ दिलाने के लिए पुलिस का किरदार कितना अहम है एक आम फर्द के लिए। मुनव्वर साहब क्या कहेंगे, जैसा कि ये चीफ जस्टिस की जानिब से तो ये कहा गया है कि पुलिस अब किराए की पुलिस बन गई है और इदारों की जानिब से जो बरहमी का इजहार किया जाता है दीगर इदारों पर, क्या उसका कोई असर होता है? देखिए, ये चीफ जस्टिस साहब ने अभी सिर्फ पुलिस का मामला देखा, अगर वो दूसरे इदारों की रिपोर्टें भी देखनी शुरू करेंगे तो फिर उनके मुतल्लिक भी इसी तरह के रिमार्क्स आएंगे। आप इनकम टैक्स को उठा के देख ले, आप कस्टम को उठा के देख ले, FBI को देख ले, आप सनतो तजारत को देख लें, आप कोई दूसरा डिपार्टमेंट आपदा को देख लें, सुई गैस को देख लें, लेस को, ये डाक खाने को देख लें, कोई इस तरह की कोई भी सरकारी महकमा आप उठा के देख ले, वहाँ पे आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ। और इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि खुद एहतसाबी का निज़ाम नहीं है। मैं समझता हूँ कि पंजाब के में पुलिस का जो रवैया है उसका तो कराची में बैठ के या इस्लामाबाद में बैठ के कोई बंदा उसका तो तसव्वुर भी नहीं कर सकता। यहाँ पे पंजाब पुलिस की जो कमांड और अथॉरिटी है, और दूसरा ये अगर पुलिस वाले सही काम करना शुरू कर दें तो ये इंसाफ के हसूल के लिए पहली सीढ़ी जो है वो पुलिस स्टेशन ही बनती है। यहाँ पे देखें पूरी दुनिया में ये तसव्वुर है पुलिस का कि अगर कोई बंदा किसी को मसला आ जाए तो कहता है मैं पुलिस को बुला लूंगा। तो यहाँ पे किसी को मसला है, यार पुलिस स्टेशन नहीं जाना, थाने नहीं जाना, कोई और कोई तरीके ना गल मुकदी तो पका लो। तो उसकी वजह सिर्फ यही है कि पुलिस ने जो अपनी अथॉरिटी जो है वो इस तरीके से मनवाई है कि लोगों के दिलों में उसका खौफ बैठा हुआ। और यहाँ पे खास करके पंजाब में तो पुलिस को के साथ दोस्ती जो है वो उसको वैसे ही शुबे के साथ देखते हैं। सही। और इसी तरह का रवैया जो है वो पुलिस अफसरान का दूसरे लोगों के साथ भी है। वो सबसे पहले तो देखते हैं कि इस बंदे से हमें क्या फ़ायदा हो सकता है, क्या फ़ायदा या क्या नुकसान ये पहुंचा सकता है, तो अकॉर्डिंगली फिर वो उसके साथ अपने रिलेशन उसके मुताबिक रखते हैं। यहाँ पे पुलिस स्टेशन जो है वो इंसाफ की फराहमी के इदारे नहीं है, बल्कि ये ताकतवर को सहूलत फराहम करने के लिए, उसकी मन मर्जी के मुताबिक फैसले करवाने के लिए ये वो इदारे। अब ये देखें कि भी अगर किसी की FIR ही दर्ज करानी हो चोरी की तो फिर उसको किस तरह के पापड़ बेलने पड़ते। अगरचे मौजूदा कमांडर जो है IG पंजाब, उन्होंने बहुत स्टेप लिए और IT की तरफ भी गए, चीजें उन्होंने फास्ट ट्रैक पे भी कराई हैं और वन विंडो ऑपरेशन भी शुरू कराया। लेकिन इसके बावजूद पुलिस अफसरान खास करके जो थाने में बैठे हुए लोग हैं उनके रवैये जो है वो दोस्ताना नहीं है। जब तक पुलिस के थानों में बैठे हुए लोगों के रवैये दोस्ताना नहीं होंगे, पुलिस का अवाम में इमेज बेहतर नहीं हो सकती। बिल्कुल ऐसा ही है। इम्तियाज साहब, आप हमें ज़रा बताइएगा कि पुलिस पर आवाम का एतमाद कितना है और इस महकमे में सुधार की कितनी गुंजाइश है? देखिए, भट्ट साहब ने जो बात की है बिल्कुल सही है। पुलिस शायद उतना बुरा महकमा नहीं है जितने दूसरे दीगर महकमे हैं, और वो अगर सुधर जाए तो पुलिस भी बहुत सारी जगहों पे सुधर सकती है। लेकिन मेरी तो गुजारिश होगी बहुत मुअद्दबाना चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जिन्होंने बड़े इनकलाबी फैसले का आगाज़ किया है कि ये जो 3 रुकनी 184(3) के तहत 100 मोटो है ना, इस पे एक 100 मोटो लें तीनों मिलकर, आप एक एडवाइस के साथ, और पुलिस एक्ट, पुलिस रिफॉर्म्स के ऊपर लें, और इसी केस को, यही वाले केस को मिसाल बना के इसको 100 मोटो में कन्वर्ट करें और लें। क्योंकि शुमाइला परवेज़ मुशर्रफ मोस्ट पावरफुल प्रेसिडेंट थे, वर्दी भी उनके साथ थी। उन्होंने नया एक बल्दियाती ऑर्डर जो है मुतारिफ कराया था और बेहतरीन था वो, ये बिला वजह जो है उसको तब्दील किया गया। उसमें शायद चंद चीज़ें ख़राब होंगी। उसमें एक मरहला ये था कि पुलिस एक्ट में भी अमेंडमेंट होनी थी और पुलिस को मेयर के
टाउन नाजमीन के अंडर में लाया जा रहा था। मुशर्रफ जैसा पावरफुल वो पुलिस एक्ट को नाफिज नहीं करवा सका, उसको अमेंड नहीं करवा सका था। और मुझे याद है मैं कॉलेज में था तो ये जो पंचायत कमेटी होती है उसका मैं रुकन था, तो उस वक्त पंचायत कमेटी के पास बल्दियाती ऑर्डिनेंस के तहत पावर्स हुआ करते थे, वो पंचायत कमेटियां खत्म कर दी गई। तो अब ये पंचायत कमेटी रिवाइव कर लें। और ये जो एफआईआर वाली बात आती है, मुझे ये भी याद है, आई थिंक के फखरुद्दीन जी इब्राहिम साहब के दौर में हुआ था, वो गवर्नर थे, या उससे एक उस पर कि अगर कोई एफआईआर दर्ज नहीं होगी तो सीपीएलसी के अंदर जो दरखास्त जमा कराई जाएगी वो कन्वर्ट हो जाएगी एफआईआर के अंदर। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से बहुत मुद्दबाना हाथ बांध के गुजारिश है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यहाँ से करें, और उसके बाद बहुत सारी चीजें खुद ब खुद के पुलिस एक्ट के अंदर रिफॉर्म लाई जाए, पंचायत कमेटी एक्टिव कर दें। उस वक्त भी ये था कि भाई जो इलाका एसएचओ है, इलाके की सबसे बड़ी मस्जिद उसके इमाम के साथ। अच्छा, फिर आता है फिके, तो भाई जो जिस फिके का केस आए उस मस्जिद के अंदर पंचायत कमेटी का आप ऐलान करें। और पहले मरहले में जो बड़े मुकदमात नहीं है, आपस के झगड़े हैं, लेन देन का मामला है, रिश्तेदारी का मामला है, कत्ल वगैरह के अलावा, कत्ल के मसले, मेरा ताल्लुक भी ज़ाहिर देहात से, मैं भी एक ट्राइब से ताल्लुक रखता हूँ। मैंने इतने बड़े बड़े फैसले अपने जड़गों के अंदर देखे हैं कि जो 20-20, 25-25 साल में नहीं, और 1 से 1.5 दिन के अंदर वो हल हुए। और शायद कोर्ट के अंदर 50-50 लाख 1-1 करोड़ रुपए और कई साल गुजरते, वहां पे 1.5 से और जरगे में और पंचायत में शुमाइला कोई माइका लाल झूठ नहीं बोलता है तो मोहल्ले वाला बताता है ये झूठ बोल रहा है। अदालतों में, बड़ी बड़ी अदालतों में कुरान करीम, बाइबल, भगवत गीता उठाकर भी झूठ बोलते हैं लोग। तो ये आप रिफॉर्म करें, बिस्मिल्लाह करें, तो 3 रुकनी कमेटी पहला सो मोटो ले लें कि जनाब पुलिस एक्ट में रिफॉर्म होगी, इस तरह एफआईआर का इंदराज होगा, नहीं होगा तो ये होगा। और 182 का, मैं अगर शुमाइला आपके खिलाफ कोई गलत केस करूं और वो साबित हो गया गलत, तो मेरे पे 182 का बनेगा, वही मुकदमा मुझ पर। तो ये भी नाफिज कर दिया जाए कि जो पुलिस एहलकार, पुलिस अफसर, एसएचओ गलत एफआईआर दर्ज करेगा, जब वो गलत साबित हो जाएगी तो वही एफआईआर उसके खिलाफ होगी। बिल्कुल ठीक है, इससे बेहतरी आ सकती है। अच्छा काशिफ, हम बहुत सारे ऐसे केसेस देखते हैं जिसमें जो मुद्दई होता है या जो साइलिन होते हैं उनकी जानिब से पुलिस पर अदम एतमाद का इजहार किया जाता है, और उसकी वजह से हम बहुत सारे ऐसे वाक़यात देखते हैं कि लोग इंसाफ पर एतमाद करते भी नहीं हैं। नकाइस कहाँ हैं महकमे में? शुमाइला, फिक्री तौर पे भांजपन के जो माशरे होते हैं ना, वहाँ पे उम्मीदें लगाना अहम को भी जन्नत में रहने के मुताबिक होता है। हमारे माशरे के बाशिंदे हैं सहाफ़ी, पुलिस वाले, ब्यूरोक्रेट, सियासतदान, वकील, जजेस। हमारी सरिश्त में करप्शन शामिल हो चुकी है, हमारी घुट्टी में करप्शन शामिल हो चुकी है। आप मुझे बताएं कि आपने पुलिस रिफॉर्म्स कर लें, आप सजा जजा का निज़ाम मैकेनिज्म बना लें, कुछ कर लें, आज तक कभी आपको पता लगा कि कोई पुलिस वाला उसने कोई ज़ाती कैफियत में मर्डर कर दिया, कुछ कर दिया, कोई उसको फांसी लगी, कोई और चीज़ लगी, पेटी भाई बचाने के लिए मुतारिक हो जाते हैं। और सबसे आसान टूल यह है कि तफ्तीश के अंदर गवाहान को डराया जाए, प्रोसिक्यूशन में गवाहान के एडवर्स चाया जाए, और उसके बाद अदलिया में केस लटकाया जाए, और लटकाने के बाद एक वक्त आता है कि जनाब इज्जत बरी हो गई, या छोटी सी सजा हो गई, उसको बाद में माफ करवा लिया गया। किसने आज तक पूछा कि जो भत्ता लेते थे पुलिस की वर्दी पहन के, उनका क्या हुआ? किसी जगह पे आपने देखा? यहाँ पे मामला ये है कि पॉलिटिकल मोटिवेटेड पोस्टिंग या ट्रांसफर होती हैं। यहाँ पे जो आईजी पीडीएम की हुकूमत में बैठे हुए थे, अल्लाह के फजल से आज भी निगरान हुकूमत में वही बैठे हुए हैं। किसी ना किसी के तो मंजूर नजर होंगे। और उसके बाद हमने खुद इन पुलिस वालों को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया हुआ है। बड़ा महबूब मशगला है सियासतदानों का कि थाना कचहरी की पॉलिटिक्स करो और वोट लो और इलेक्शन जीत जाओ। ये वो हकाइक है, कोई इसको माने या ना माने। मुझे आप बताएं, जब तफ्तीश ठीक नहीं होगी, प्रोसिक्यूशन ठीक नहीं होगी, जिंदा मिसाल है 9 मई के वाकयात के ऊपर हम बोल बोल के थक गए। पता ये लगा कि प्रोसिक्यूशन ने स्ट्रॉन्ग एविडेंस नहीं दिए और जनाब पीटीआई के लोग जो है वो उनकी जमानतें हो गई या बरी हो गए। ऐसे मुकदमा आए ना यास्मीन राशिद के मामले पे, फिर जाके अपील दायर करना पड़ी। उसमें कसूर जजेस का कहां से आ गया? कसूर तो उनका जिन्होंने तफ्तीश की, कसूर उनका जिन्होंने केस फाइल किया।
میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں حلال حرام کی تمیز ختم ہو گئی، دولت کے اکٹھا کرنے کی حرص بڑھ گئی۔ جب ہمیں یہ پتہ ہی نہیں کہ 302 کا ملزم جینولی ایک ملزم ہے، اور پولیس والے کیا کرتے ہیں، اس کو سپورٹ کرنے کے لیے کسی پیسوں کے چکر میں، سفارش کے چکر میں، اور مظلوم کو جو سا وہ ٹارچر کرتے ہیں کہ صلح کر لو، صحیح، دیت لے لو، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بیوہ کا حق مارتے ہیں۔ ہم بیوہ کو حق دلانے کی بجائے کاشف، ظالموں کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں کہ پیسے ملتے ہیں وہاں سے۔ سو جی کاشف، نظام کو درست کرنا ہے تو پھر لوگوں کی فکری، عقلی، شعوری تربیت صحیح، کرنے کی ضرورت ہے۔ باقی آپ جو مرضی کر کے دیکھ لیں، اور میں تو نہیں سمجھتا کوئی تبھی بہتری آئے عوام گی۔ پولیس پر اعتماد کریں گے اور انصاف عوام کو مل سکے گا۔ ایک بریک کا وقت ہوا ہے، بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو ملک کی سیاسی صورتحال پر بات ہوگی، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ اب ہم بات کریں گے ملک میں موجودہ سیاسی صورتحال کی۔ تحریک انصاف تو خود مشکلات کا شکار ہے، پھر نواز شریف بھی 21 اکتوبر کو واپس آ رہے ہیں۔ دوسری جانب جو پیپلز پارٹی ہے وہ اپنی سیاسی سرگرمیوں میں اس وقت لگی ہوئی ہے۔ امتیاز صاحب، کیا آپ کو سیاسی صورتحال بنتی نظر آ رہی ہے؟ کیا سرگرمیاں چل رہی ہیں سیاسی جماعتوں میں؟ سیاسی صورتحال اچھی بنتی نظر آ رہی ہے، اور آپ دیکھیں کہ ایکٹیویٹی چل رہی ہے۔ اب وہ میاں صاحب کی واپسی ہے، اب ظاہر ہے کہ 8 دن رہ گئے، اس کے بعد ہوں گے جو صورتحال میچورٹی تو ہو گئی ہے، وہ وہاں سے لندن سے روانگی ہو چکی ہے، دوسرے ممالک سے ہوتے ہوئے آئیں گے۔ اس میں تنقید بھی ہو سکتی ہے، بات بھی ہو سکتی ہے، لیکن پولیٹیشین کو دنیا کا کوئی ایسا ملک نہیں ہے۔ آپ طیب اردوان صاحب کی ہسٹری دیکھ لیں، آپ مہاتیر محمد صاحب کی ہسٹری دیکھ لیں، آپ کو بہت ساری شکایتیں ملیں گی، لیکن لیڈر ہوتا ہے جب اس کو موقع ملتا ہے۔ پاکستان میں کسی لیڈر کو یہ یقین نہیں ہوتا کہ اس کی حکومت اپنی مدت کو پوری کرے گی۔ آج تک پاکستان میں نہیں ہوا کہ اس کے یعنی پارٹی نے شاید مدت پوری کی ہو، پرائم منسٹر نے تو آج تک مدت پوری نہیں کی۔ یہ پچھلی دفعہ بھی یہ بات ثابت ہو گئی۔ تو آپ انشور کریں جو جس کا ہے اس کو آگے کہ جناب اس نے جانا ہے الیکشن میں کر کے جائیں گے۔ ہم سب سے زیادہ تنقید سے زیادہ تضحیق کرتے ہیں اپنے سیاستدانوں کی، کہ اور سب سے زیادہ لاس بھی وہی کرتے ہیں، وہی قربانیاں بھی دیتے ہیں۔ ہم گنتی کے چند لوگ ہوتے ہیں، ان کی وجہ سے ساروں کو ساروں کہہ دیتے ہیں کہ جناب یہ ایسے ہو گئے ویسے ہو گئے، اور کہ جناب ان کا کاروبار، علاج دیکھیں میں اور آپ بھی شمائلہ تھوڑے سے بہتر ہیں، ہم بھی اپنے پسند کے ہاسپٹل اور ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، بچوں کو لے کر بھی خود بھی وہاں جاتے ہیں، اور ہمیں سیٹسفیکشن نہیں ہوتی دوسرے۔ اگر کوئی کہے کہ یار یہ کون ہے، اپنے محلے میں نہیں دکھایا انہوں نے، شہر میں ادھر جا کے کیوں دکھایا، تو یہ ایک اپنا ہوتا ہے۔ تو ایکٹیویٹی ہے، الیکشن کی ایکٹیویٹی بالکل، اس میں بھی اربوں روپے کی ایکٹیویٹی ہوتی ہے، چیزیں خریدی جاتی ہیں، صحیح، اور فیول ہوتا ہے، یعنی ایک بزنس بھی آپ دیکھیں گے چل رہا ہوتا ہے۔ تو یہ ایک اچھی ایکٹیویٹی ہے، ہونا چاہیے۔ آپس میں ایک ہم نے جو میثاق جمہوریت تھا، سی او ڈی تھا بے نظیر صاحب اور نواز شریف کے ساتھ، ان کو ہم نے بڑا مذاق اڑایا تھا، لیکن وقت نے ثابت کیا اس طرح کا چارٹ آف ڈیموکریسی تمام جماعتوں کے درمیان ہو کہ جو جیتے حکومت کرے اور اصلاحات کرے۔ ٹھیک ہے کاشف، آپ ہمیں ذرا بتائیے گا، اب نواز شریف کی واپسی ہے، دیگر سیاسی جماعتیں بھی خاصی متحرک ہو گئی ہیں، آپ کا کیا نقطہ نظر ہے اس پر؟ شمائلہ، میں تو بہت خوش ہوں، اور دیکھیں نواز شریف صاحب کی واپسی سے قبل ایک بڑا اہم فیصلہ کا سپریم کورٹ میں آیا، پریکٹس اینڈ پروسیجر کا، پارلیمان کی بالادستی کو انڈورس کیا گیا سپریم کورٹ میں، از خود نوٹس کے اوپر دوبارہ اپیل کا حق دیا گیا۔ لیکن بڑی ہی افسوس کی بات ہوئی کہ نواز شریف صاحب اور جہانگیر ترین صاحب کو جو اپیلوں کا حق ملنا تھا وہ انفارچونیٹلی نہیں مل سکا۔ آج وزیر اعظم صاحب کا بیان ہے کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں گے تو انہیں قانونی رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ دیکھیں مسئلہ یہ نہیں ہے، میری کسی کی ذات پہ تنقید نہیں ہے۔ جب آپ کہتے ہیں میں لیڈر ہوں، آپ کہتے ہیں میں غریب عوام کے درد کے لیے پاکستان آ رہا ہوں، میں اس کے درد کے لیے حکومت لی، ہم نے سیاست پہ کمپرومائز کر دیا، ریاست بچا لی، کیا غریب عوام کو آسودگی حاصل ہوئی؟ نہیں ہوئی۔ تو جب نہیں ہوئی تو پھر آپ یہ تمام کی تمام جو گفتگو کرتے ہیں اس کا وزن کہاں پہ چلا گیا؟ اچھا اب آپ دیکھیے کہ نواز شریف صاحب علاج کی غرض سے گئے، اللہ تعالیٰ انہیں روبہ صحت رکھے، مکمل صحت یاب کرے، وہ پاکستان آئیں، اپنے گھر میں رہیں، بچوں میں پھلے پھولے، سیاست کریں، ان کا حق ہے، ہم ان کے حق سے لیکن میں کہتا ہوں کہ آپ کچھ ایسا کیجئے
کہ خدا کا واسطہ کوئی ایک دو ہسپتال، کوئی ایک دو ٹریٹمنٹ چیزیں یہاں پہ بھی کر دیں کہ چلے آپ نہیں تو کوئی اور اچھا آسودہ معاشی طور پہ آسودہ لوگ یہاں پہ علاج کروا لیں. کاشف وہ تو 75 سال سے بن نہیں سکا. ہاسپٹل اب آپ اس کو بھی 25-30 سال چھوڑ سے کام کر رہا ہے یار. اب اتفاق آپ ہاسپٹل سوچئے، لاہور اب میں آپ سوچئے، اور سر اتفاق ہاسپٹل میں علاج تو نہیں ہوا نا. بھائی وہ آپ کتنے کہتے ہیں بنے کہ وہ کاشف وہ تو یہ بات ہے نا، آپ میری کہتے صحت ہیں- میری آپ مرضی. کہتے ہیں دیکھیں میری صحت میری مرضی، میرا ڈاکٹر میری مرضی. ٹھیک ہے، آپ کو لندن میں بھی ہسپتال علاج کرانا ہے، لیکن ڈاکٹر جو ہے وہ پاکستان سے جائے گا. عدنان یار کیا بات کریں. دیکھیں ہمیں اپنے رویوں میں پیوریفائیکیشن لے کے آنی چاہیے. صحیح، صحیح. 16 سال سے آپ حکومتوں میں بیٹھے ٹھیک ہے، ہوئے ہیں، صحیح ہے. الیکشن لڑ رہے ہیں، عوام کی فلاح کی بات کر رہے ہیں، ٹھیک لیکن آپ کو جب مشکل وقت آتا ہے آپ جی ملک سے باہر کاشف. چلے جاتے ڈیل کر کے. یا ٹھیک تو ہے، آپ کہیں یعنی کہ آپ ڈیل کر کے باہر نہیں گئے ملک تھے. سے باہر جانے پر زرداری اعتراض صاحب کو یہی ہے. رہے. کاشف وقت کم ہے، ذرا منور صاحب سے بھی کو بات یہی کر رہی. لیتے ہیں. ہاں منور صاحب سے بھی بات کر لیتے ہیں، وقت ذرا کم ہے. جی منور صاحب کیا کہیں گے آپ؟ کہ کس پہ میں سوال نہیں سن سکا. نگراں وزیر اعظم نے کہہ دیا ہے کہ نواز شریف جب واپس آئیں گے تو انہیں قانونی طور پر کارروائیوں کا سامنا کرنا پڑے گا. آپ کو صورتحال کیسی بنتی نظر آ رہی ہے، جبکہ مسلم لیگ نون کا موقف ہے جی کہ اب بالکل، کلین اس چٹ میں مل تو کوئی چکی. دوسری رائے نہیں ہے. دیکھیں ان کے نواز شریف کے اوپر 3 کیسز بنے تھے. ایک کیس میں عدالت نے انہیں بری کر دیا تھا، دوسرے کیس میں انہیں 5 سال کی سزا ہوئی تھی، اور تیسرے کیس میں ان کو 10 سال کی سزا ہوئی تھی. ایک کیس میں ان کی سزا کی مدت پوری ہو چکی ہے، دوسرے کیس میں وہ 10 سال والی سزا، اس میں وہ یہ کیس ہوا تھا مریم نواز صاحبہ کے خلاف اور ان کے خاوند کے خلاف، انہیں 1 سال کی سزا ہوئی تھی. مریم صاحبہ کو عدالت نے، جو کہ بنیادی ملزم تھی، ان کو عدالت بری کر چکی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ، اور یہ آرڈر پاس کیا کہ اس سے زیادہ فضول کیس جو ہے نا وہ بنایا نہیں جا سکتا تھا جو کہ ان کے خلاف درج کیا گیا. اب میاں صاحب اس میں کوئی ایکیوز ہے. جی تو جب مین ملزم کو عدالت بری کر چکی ہے تو پھر کوئی ایکیوز جو ہے اس کی کیس کی کیا اہمیت رہ جائے گی پیچھے. صحیح، ٹھیک ہے. اور دوسرا ان کی ایلیجیبلٹی کا معاملہ، تو وہ عدالت جو 61F کی جو تھی اس میں 5 سال کی پارلیمنٹ جو ہے وہ 5 سال کی نااہلی کو جو ہے وہ اس کی ٹرم بنا چکی ہے، اور 5 سال میاں صاحب کے وہ بھی پورے ہو گئے. تو اب انہیں صرف جس مقدمے میں ان کی سزا پینڈنگ رہ گئی ہے اس میں اپیل انہیں فائل کرنا ہے، اور پاکستان آنے کے بعد انہیں اس مقدمے میں ضمانت لینا ہوگی اور وہ سیاست کر سکیں گے. اس میں کوئی ٹھیک ہے. دوسری ابہام والی بات مجھے نظر نہیں آتی. لیکن یہ ہے کہ انہیں اپنے گھر کو بھی ٹھیک کرنا پڑے گا. آج بھی مریم جی صاحبہ نے مال ٹاؤن میں بیٹھ کے الگ میٹنگ کی ہے. جی منور. حمزہ شہباز صاحب اور شہباز شریف صاحب انہوں نے صحیح. ایک الگ میٹنگ کی ہے تاجروں کے ساتھ، اور دونوں چچا بھتیجی جو ہے نا وہ اکٹھے نہیں ہو سکے. بالکل. تو نواز شریف صاحب کو باقی جگہ پہ پارٹی کو ٹھیک کرنے کے ساتھ ساتھ گھر میں بھی پارٹی اندرونی ٹھیک اختلافات کرنا کو بھی ہوگی. ختم کرنا ہوگا. یہ بھی اسٹریٹجی کا حصہ ہے بٹ صاحب، بس یہ بھی ذہن میں رکھیے. وراثت کا رولا ہے، کوئی اسٹریٹجی نہیں، وراثت کا رولا ہے. ٹھیک ہے، چلے پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے. آپ تینوں کو بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، اور عوام کے لیے تو وہی حکومت اچھی ہے جو کہ عوام کو فائدہ پہنچا سکے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.